بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. آج اللہ پاک کرم فضل اور شکر ساتھ آج کے کرتے ہیں ولاگ شروع. تو جس طرح سے دوستو، جو کہ ہمارے یہاں جو کہ لہسن کی جو کہ فصل ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں، جو کہ مکمل طور پر جو کہ تیار ہو چکی ہے، اور جو کہ اب اس کو پھاڑنا ہے، جو کہ زمین سے جو کہ کس طرح سے نکالیں گے لہسن کو. تو آج کے ولاگ آپ دیکھتے ہیں. اگر چینل پر نیو ہو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ بیل آئیکن کلک کر لیں تاکہ ہر آنے والی اپڈیٹس ملتے ہیں. تو جی آئیں گے کہ لہسن کی فصل سے کس طرح سے جو کہ زمین سے لہسن نکالا جاتا ہے. تو چلیے ویڈیو آپ دیکھتے رہیں. تو جس طرح فرینڈ آپ دیکھ سکتے ہیں، جو کہ لہسن کی فصل ہے جو کہ وہ مکمل طور پر یہاں جو کہ تیار ہو چکی ہے اور آپ کو نظر آ رہی ہوگی، اور جو کہ اب اس کو کس طرح سے جو کہ زمین سے نکالا جائے گا. جس طرح دوستو لہسن کو کس طرح سے جو زمین سے نکالیں گے، تو چلیے آپ دکھاتے ہیں. تو کہ جی زمین ہے جو کہ نرم سخت ہے کافی، اور کھرپے کی مدد سے جو کہ نکالا جائے گا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں الحمدللہ لہسن ہے جو کہ بہت ہی اچھا تیار ہوا ہے. اور اسی طرح جو کہ ہم آج نکالیں گے، جس طرح سے دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں جو کہ لہسن کی فصل ہے بہت ہی اچھی جو کہ تیار ہوئی ہے. اور اسی طرح تمام جو کہ کیاریوں کو اب زمین سے جو کہ نکالا جائے گا. تو آپ بعد بھائیوں، جو کہ زمین سے جو کہ بغیر درات اور ڈمبے کے بغیر جو کہ لہسن جو کہ یہ زمین سے نکال رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں. تو جس طرح فرینڈ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر جو کہ محنت کر رہے ہیں جو کہ عبداللہ بھائی، اور یہ جو کہ کھالے کے اندر سے جو کہ گھاس وغیرہ جو کہ اس کو نکال رہے ہیں. جو جس طرح فرینڈ جو کہ پہلے لہسن پٹائی جو کہ دو کیاریوں کی تھی وہ سمپل طریقے سے تھی، جو کہ اب کرنے لگے ہیں وہ ہم جو کہ دیسی طریقے سے کرنے لگے ہیں. فرینڈ جس طرح سے جو کہ زمین سے جو کہ لہسن کو نکال لیا گیا ہے، اب اس کو اکٹھا کریں گے. اکٹھا کرنے کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں جو کہ لہسن کو اکٹھا کر لیا، اور اب جو کہ ریڑھی جس کو گڈھا کہتے ہیں جو کہ اس کے اوپر رکھنے کے لیے میں جا رہا ہوں، اور آگے وہ جواد بھائی جا رہے ہیں میرے آگے. تو دیکھ رہے ہیں آپ جو کہ جواد بھائی ہیں وہ جو کہ لہسن کو تقریباً جو کہ لے گئے ہیں، اور وہاں پر جو کہ یہ رہا جو کہ فرینڈ ہمارا جو کہ لہسن، اور اس کو جو کہ میں نے بھی پر جو کہ رکھ دیا ہے، اور جو کہ اب جواد بھائی جو کہ ریہڑی کو جو کہ کرنے لگے ہیں سائٹ پہ جو کہ صاف وغیرہ. جو کہ یہ جو کہ جواد بھائی ہیں جو کہ شرما رہے ہیں، کہہ رہے ہیں مجھے ویڈیو کے اندر نہ لے کے آؤ. تو شرمانے سے پتہ کچھ بھی نہیں ہوتا، شرماتا ہے وہ انسان جو کہ یہاں پر کامیاب نہیں ہوتا. اس سائڈ سے جو کہ تقریباً صاف کر دی گئی ہے وہ سائڈ رہتی ہے، اور جو کہ ہمارا جو کہ ریہڑا ہے وہ بالکل صاف ہو گیا ہے.
और अब जवाद भाई इसे मोड़ने लगे हैं। मोड़ने के बाद फ्रेंड्स फ्रेंड आज का छोटा सा व्लॉग यही था कि लहसुन को ज़मीन के अंदर से किस तरह निकाला जाता है। अगर आपको व्लॉग अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में एक लाइक कर दें ताकि हर आने वाली अपडेट्स मिलती रहे। आपका बहुत सारा प्यार, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।